بعض माहिर तालीम कौम परस्ती को दौरे जदीद की चीज़ करार देते हैं और इसकी तारीख 18वीं सदी के इनकलाब फ्रांस से जोड़ते हैं। इन माहिरीन के मुताबिक 18वीं सदी से कबल कौम या कौम परस्ती के नाम की कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी और अक्सर लोग अपनी शनाख्त अपने छोटे छोटे गिरोहों या कबीलों से करवाया करते थे। कौमी रियासत के बजाय दुनिया भर में बादशाही निज़ाम राइज था। 18वीं सदी के इख्तिताम पर दुनिया भर में बिलखसूस यूरोप में बहुत सी कौमी तहरीकों ने जन्म लिया। इसी दौरान मुतादिद रियासतें जैसे कि पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, इटली, जर्मनी, यूनान वगैरह वजूद में आए। इस दौरान कौम परस्ती के साथ साथ नस्ल परस्ती को भी यूरोप में परवान मिली। इस दौरान यूरोप में मुकीम यहूदियों को इम्तियाजी सलूक और नस्ल कुशी का सामना करना पड़ा। इसी नस्ली इम्तियाज की वजह से यहूदी कौम परस्ती ने भी जन्म लिया। इस दौरान थियोडर हेजल नामी एक यहूदी दानिश्वर ने ज़ियोनिस्ट तहरीक का आगाज किया और यह मफरूज़ा पेश किया कि फ़लस्तीन खुदा की तरफ यहूदियों को अता की हुई सरजमीन है, लिहाजा वो नस्ली तासुब से छुटकारा हासिल करने के लिए अपने आबाई वतन फ़लस्तीन फिर से लौट जाएं। जब थियोडोर हेजल ने यह मफरूज़ा पेश किया था तो उस वक्त मुतादिद अरब ममालिक पर सल्तनत उस्मानिया यानी तुर्कों की हुकूमत थी। पहली आलमी जंग से कबल बरतानिया ने यहूदियों से ये मुआहिदा किया था कि तुर्की को शिकस्त देने के बाद फ़लस्तीन में यहूदी रियासत इजराइल का क़याम किया जाए। इस मुआहिदे की तहरीरी तस्दीक बरतानिया ने बेल्फोर डिक्लेरेशन के जरिए की थी, लेकिन इसी दौरान एक और खुफिया मुआहिदा स्काई-पिकोट के जरिए बरतानिया, फ्रांस और रूस ने यह तय किया था कि पहली आलमी जंग के बाद वो सल्तनत उस्मानिया को आपस में तकसीम कर देंगे। इस मुआहिदे से फ़लस्तीन और इराक बरतानिया के ज़ेर इंतजाम आने थे, शाम और उर्दन फ्रांस के कब्जे में जाने थे और तुर्की का कुछ हिस्सा रूस के हवाले करना था। फतह हासिल करने के बाद बरतानिया ने यहूदी और अरबियों से किए गए मुआहिदों की खिलाफ वर्जी की थी और फ़लस्तीनियों को अपने ज़ेर इंतज़ाम में ले लिया था। इसके अलावा फ़लस्तीनियों और अरबियों को मज़ीद कमज़ोर करने के लिए डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अपनाते हुए बरतानिया ने बड़ी तादाद में यहूदी यूरोप से लाकर फ़लस्तीन में आबाद किए थे। पहली आलमी जंग से कबल यहूदियों की फ़लस्तीन में तादाद महज 3% थी और जंग के बाद बढ़कर 30% हो गई। बरतानिया के इस रवैये के खिलाफ फ़लस्तीनियों ने मज़ाहमत का रास्ता इख्तियार किया। 1936 से लेकर 1939 तक बरतानिया के खिलाफ गोरीला जंग लड़ी थी, जिसे बरतानिया ने फ़लस्तीन में मुकीम यहूदियों की मदद से कुचल दिया था। दूसरी आलमी जंग के वक्त बरतानिया काफ़ी कमज़ोर पड़ गया था। इसने फ़लस्तीन से निकल जाने का फैसला कर लिया था। अब फ़लस्तीन के मसले का हल बरतानिया ने अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले कर दिया था। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक फ़लस्तीन को 2 रियासतों यानी इजराइल और फ़लस्तीन में तकसीम कर दिया जाएगा। इस करारदाद के मुताबिक गजा और वेस्ट बैंक फ़लस्तीन के हिस्से में आने थे और यरूशलेम जो मजहबी हवाले से मुसलमानों और यहूदियों दोनों के लिए मुकद्दस है, इसे बैन अल अक़वामी शहर का दर्जा दे दिया जाएगा। इस तकसीम को अरब दुनिया ने कबूल नहीं किया, जिसकी वजह से पहली अरब इसराइल जंग 1947 से लेकर 1949 में हुई। इसमें इसराइल फतहयाब हुआ और फ़लस्तीनियों की ज़मीन पर मजीद तजावुज़ात किए, जबकि वेस्ट बैंक, उर्दन और गजा पर मिस्र ने कब्जा कर लिया था। लिहाजा फ़लस्तीन जो बतौर रियासत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद से बना था, वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हुआ और 7 लाख फ़लस्तीनी अपनी सरजमीन छोड़कर दीगर ममालिक में बतौर महाजिरीन रहने के लिए मजबूर हो गए। जामिया जॉर्ज वाशिंगटन के प्रोफेसर माइकल ब्रियंट के मुताबिक उस वक्त आलमी ताकत अमरीका, जो मौजूदा दौर में इसराइल का सबसे बड़ा हिमायती है, उस वक्त अमरीका ने इसराइल के साथ इत्तेहाद करने में कोई दिलचस्पी नहीं ली। लेकिन जब दूसरी अरब इसराइल जंग 1967 में जब इसराइल ने महज 6 दिनों में मुतअद्दिद अरब ममालिक को शिकस्त देकर वेस्ट बैंक और गजा समेत मिस्र के इलाके सुनाही और शाम के इलाके गोलन में कब्जा किया, तो अमरीका इसराइल की जंगी सलाहियतों से मुतासिर हुआ। उस वक्त उसकी सोवियत यूनियन के साथ सर्द जंग भी जारी थी और मशरिक़ वस्ता अपनी जुग्राफी और तेल की वसाइल की वजह से अमेरिका के लिए काफी अहम था। इस वजह से अमेरिका ने इजराइल के साथ इत्तेहाद करने का फैसला किया। इजराइल की फ़लस्तीन की सरजमीन, गजा, वेस्ट बैंक और मशरिकी यरूशलेम, मिस्र के सैनाई और शाम के इलाकों पर गोलन पर कब्जे को अक़वाम मुत्तहिदा ने गैर कानूनी करार दिया और इसराइल के खिलाफ उस वक्त और बाद में 42 करारदादें अक़वाम मुत्तहिदा में पेश की गयी, जिसे हमेशा अमेरिका ने विटो किया। सिफारती मदद के अलावा अमेरिका ने जितनी माली और दिफाई मदद इजराइल की है, वो किसी और मुल्क की नहीं की। मारूफ दानिश्वर नॉम चॉस्के लिखते हैं कि 1967 की जंग के बाद इजराइल को अमेरिका ने अपने मिलिट्री अड्डे के तौर पर इस्तेमाल किया
وہ مزید لکھتے ہیں کہ اس خطے میں امریکی مفادات یہ ہیں کہ یہاں سارے عرب ممالک امریکہ کے تابع رہیں اور امریکہ یہاں کے وسائل اپنے کٹ پتلی عرب بادشاہ اور فوجی آمروں کے ذریعے لوٹتا رہے۔ امریکہ کے مفادات کا اس خطے میں اس کے اتحادی بادشاہوں اور فوجی آمروں نے اچھی طرح سے خیال رکھا۔ امریکہ کو اپنے مشرق وسطیٰ میں رائج کردہ غیر جمہوری نظام سے خطرہ صرف عربی قوم پرستوں سے ہے، کیونکہ امریکہ کو اچھی طرح سے علم ہے کہ دنیا میں آمریت اور بادشاہت کا خاتمہ نیشنلزم کے ہی ذریعے ہوا ہے۔ نیشنلزم میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ عام و خاص عرب طبقاتی نظام کا خاتمہ کر کے ان کو ایک کر سکے، جیسے کہ فلسطینیوں کو کیا ہے، اور وہ بغیر ریاست بنا کسی بین الاقوامی مدد سے امریکی حمایت یافتہ ریاست سے گزشتہ 73 سال سے مزاحمت کرتے چلے آ رہے ہیں۔ یہ مزاحمت نیشنلزم کے جذبے کے بغیر ممکن نہیں تھی۔ عرب نیشنلزم سے امریکہ کا خوف جمال عبد الناصر کے دور میں عروج پر تھا، اور امریکہ کی اسرائیل حمایت میں جمال عبد الناصر کے خوف کا اہم کردار تھا۔ جمال عبد الناصر مصر کی فوج میں ایک سپاہی تھے، اور مصر 1952 تک برطانیہ کا باج گزار ریاست تھا، اور اس کی حکمرانی ایک مغربی کٹ پتلی بادشاہ فاروق کے ہاتھ میں تھی۔ جمال عبد الناصر نے عرب قوم پرستی کے نظریے کا سہارا لے کر مصر میں بادشاہت کا خاتمہ کیا اور عرب دنیا میں پہلا انقلاب لے کر آیا۔ ان کی قیادت میں مصر عرب دنیا کا سب سے طاقتور ملک بنا۔ انہوں نے امریکہ سمیت مغربی پالیسیوں کو خطے میں چیلنج کیا اور عرب دنیا کو حقیقی معنوں میں مغرب سے آزاد کرنے کی تحریک شروع کی۔ ان کی مقبولیت میں اضافہ اس وقت ہوا جب انہوں نے سوئس کینال کو برطانیہ، فرانس اور اسرائیل سے جنگ لڑ کر آزاد کروایا۔ انہوں نے فرانس کے زیر قبضہ الجیریا کی بھی کھلی حمایت کی اور سوویت یونین سے اسلحہ خرید کر امریکی اثر و رسوخ کو خطے میں شدید متاثر کیا۔ انہوں نے متوسط عرب طبقے کو یکجا کرنے کے لیے عرب لیگ نامی ایک قوم پرست جماعت بھی بنائی۔ اسرائیل کا امریکہ کے لیے سب سے بڑا کارنامہ یہ تھا کہ انہوں نے جمال عبد الناصر سمیت ان کے دیگر اتحادی عرب ممالک کو محض 6 دن میں شکست دی۔ یہ شکست جمال عبد الناصر اور عرب نیشنلزم کے لیے بڑا دھچکا تھا، جس نے امریکہ کے مفادات کے راستے میں سب سے بڑے خطرے کو دور کر دیا۔ 1970 میں جمال عبد الناصر انتقال کر گئے اور ان کی جگہ انور سادات نے لے لی، جس نے سنہائی واپس کرنے کے عوض میں اسرائیل کو تسلیم کر لیا، اور اس کے بعد دیگر عرب ممالک نے بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیا، جس سے اسرائیل کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہوا۔ جب 1979 میں انقلاب ایران آیا، اس سے قبل شاہ ایران خطے میں امریکہ کے چوکیدار کا فرض ادا کر رہے تھے۔ ان کی فوج خطے میں تعداد کے لحاظ سے دوسرے نمبر پہ تھی۔ شاہ کے بعد ایران امریکہ کا دشمن بنا، جس سے اسرائیل، جس کی فوج کی تعداد خطے میں صرف ترکی سے کم تھی، اس کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہوا۔ اب امریکہ اور ترکی سمیت عرب بادشاہت والے ممالک امریکہ کے لیے چوکیداری کے فرائض نبھا رہے ہیں۔ امریکہ کے علاوہ عرب بادشاہ اور فوجی آمر بھی اسرائیل کے حق میں ہیں اور محض زبان سے اس بات کا اقرار نہیں کرتے۔ ان آمروں کے مفادات مظلوم فلسطینیوں کے برعکس امریکہ اور اسرائیل سے جڑے ہوئے ہیں۔ جمال عبد الناصر کی عرب لیگ کے بعد عرب نیشنلزم حماس، حزب اللہ اور افغان المسلمین کے ہاتھوں میں ہے۔ یہ تمام جماعتیں عرب بادشاہت کے خلاف ہیں اور ان کی لیڈرشپ متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، جو جمہوری طور پر منتخب ہوئے ہیں۔ سعودی عرب سمیت دیگر عرب ممالک ان جماعتوں کو اسرائیلی اور امریکی کی طرح دہشت گرد جماعت قرار دیتے ہیں۔ ان کو اس بات کی آگاہی ہے کہ ان جماعتوں کو اسرائیل ہی امریکہ کی مدد سے قابو میں رکھتا ہے، ورنہ وہ کب کا اس خطے میں سیاسی نظام تبدیل کر چکے ہوتے۔ 2011 میں اقوام المسلمین نے مصر میں انقلاب برپا کیا تھا، جسے امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب نے مل کر ختم کیا۔ حالیہ تنازع کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ غزہ کی پٹی اور ویسٹ بینک کو اسرائیل نے اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ کوئی بھی سامان غزہ اور ویسٹ بینک میں اسرائیلی فورسز کی مرضی کے بغیر نہیں لایا جا سکتا۔ چیک پوسٹ کے علاوہ غزہ کی ساحلی پٹی پر بھی اسرائیلی پہرا دیتے ہیں اور فضائی حدود بھی اسی کے زیر استعمال ہے۔ حالانکہ آسلو ایکارڈ جو 1993 میں یاسر عرفات یاتسک ریبن کے درمیان ہوا تھا کہ یہ اسرائیل فلسطین کی آزاد حیثیت کو تسلیم کرے گا، یہ معاہدہ عالمی سرپرستی میں ہوا تھا اور دونوں رہنماؤں یاسر عرفات اور یاتسک ریبن کو نوبل پرائز بھی ملا تھا، لیکن اقوام متحدہ اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اسرائیل نے اس معاہدے کی پاسداری نہیں کی اور عملی طور پر فلسطین کو آزاد نہیں کیا۔ گھیرے کی وجہ سے اسرائیل یہ بتاتا ہے کہ غزہ اور ویسٹ بینک میں سامان کی آڑ میں اسلحہ بھی آتا ہے، جو اسرائیل مخالف گروپ حماس اسرائیل کے خلاف استعمال کرتا ہے۔ اس گھیرے کی وجہ سے یہاں فلسطین میں اشیاء خوردنوش کی چیزیں بھی نہیں پہنچتی اور ہیومنٹیرین کرائسس ہے۔
امریکہ، اسرائیل اور متعدد عرب ممالک اپنے اپنے مفادات کی وجہ سے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے سنجیدہ نہیں ہے۔ سب کو یہ خوف ہے کہ یہ ریاست فلسطین کے قیام سے پہلی دفعہ غیر بادشاہت والا عرب ریاست تعمیر ہوگا، جو خطے میں دیگر عرب بادشاہ ممالک اور اس کے اتحادی امریکہ کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ عالمی قانونوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اسرائیل ویسٹ بینک میں یہودی آبادکار آباد کیے جا رہا ہے اور فلسطینیوں کی زمین یہودی آبادکاروں کو دیے جا رہا ہے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل مستقبل میں کسی بھی آزاد فلسطینی ریاست کے حق میں نہیں ہے۔